सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है सच्ची बातें, जिसमें हम सच्ची सच्ची बातें करते हैं, क्योंकि जिस शख्सियत का जिक्र होता है वो कायनात में, अल्लाह की मखलूक में सबसे सच्ची ज़ात है। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम जाने कायनात सय्यिदुस सादात सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का ज़िक्र खैर होता है। आप अलैहिस्सलाम के प्यारे प्यारे नामों का जिक्र होता है, अहादीस मुबारक बयान की जाती हैं, मौजज़ात व कमालात व ख़साइस मुस्तफ़ा का बयान होता है। सवालात जवाबात के ज़रिए बच्चों के साथ एक खूबसूरत सेशन होता है, जिसमें हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की सीरत तय्यबा के मुख्तलिफ हालात को जानने की कोशिश करते हैं। और किड्स मदनी चैनल के कोई एक नातख़्वां हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ होते हैं, जो हमें अशार की सूरत में भी ज़िक्र मुस्तफ़ा सुनाते हैं। आज भी हमारे साथ किड्स मदनी चैनल के नातख़्वां फ़िदाउर रहमान अत्तारी मौजूद हैं। इंशाअल्लाह वक्त मुनासिब पर इनसे कलाम सुनेंगे। अपने प्रोग्राम की इब्तिदा में दुरूद पाक की एक फजीलत को शामिल करते हैं। चुनाचे अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, जिसे ये बात पसंद हो कि वो अल्लाह पाक से इस हाल में मिले कि अल्लाह पाक उससे राज़ी हो, उसे चाहिए कि वो मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े। अरे बच्चों, हर मुसलमान चाहता है कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो। जब मैं रब की बारगाह में हाजिर हूँ तो मेरा रब मुझसे राज़ी हो। तो रब को राज़ी करने वाले बहुत सारे नेक काम हैं। उन नेक कामों में से, रब को राज़ी करने वाले कामों में से एक काम नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से, यानी बहुत ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना भी है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अब हमने बढ़ना है अपने पहले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम और उसके मीनिंग्स को जानना है और उससे रिलेटेड कुछ गुफ्तगू इंशाल्लाह करेंगे। तो बढ़ते अपने पहले सेगमेंट की तरफ। यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चे मिलकर हमें इस सेगमेंट का नाम बताएंगे भाई? जी। तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले मरहले, पहले सेगमेंट का नाम है सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, प्यारे नबी के प्यारे बच्चों, आज आपके सामने मैं रसूल अजीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का बड़ा यूनिक, बड़ा प्यारा सा नाम जिक्र करूंगा और उस नाम के मीनिंग्स के तहत भी कुछ बातें जिक्र करूंगा। तो प्यारे प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम नासिक भी है। क्या नाम है? नासिक। फर्स्ट टाइम सुना हुआ आप लोगों ने? ऐसे ही है, बहुत कम लोग इसको सुनते हैं और बयान करते हैं। नासिक कैसे लिखेंगे, कौन बताएगा? चले माशाल्लाह, हमारे उमर भाई ने हिम्मत की, हाथ खड़ा किया है। जी बताएं, उर्दू में कैसे लिखेंगे नासिक? नून अलिफ सीन काफ। काफ कौन सा? बारीक वाला। बारीक से मुराद नुक्तों वाला या बगैर नुक्ते वाला? माशाल्लाह माशाल्लाह। और इनका जवाब दुरुस्त है। जी। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं नून अलिफ सीन और काफ। काफ कौन सा? मक्के वाला। यानी मक्का जब लिखते हैं तो उसमें जो काफ आता है वो वाला काफ, जो जिसकी आवाज़ बारीक होती है अरबी में। और जो दो नुक्ते वाला काफ होता है उसको क्या कहते हैं? वो बकी वाला काफ है, कि जब बकी लिखते हैं तो उसमें कौन सा काफ आता है? दो नुक्तों वाला। जी माशाल्लाह। तो आप मुलाजा फरमा रहे हैं नून अलिफ सीन और काफ, नासिक, ये आप अलैहिस्सलाम का एक सिफाती नाम है। बच्चों, आपके जहन में सवाल पैदा होगा कि इसका मतलब क्या है? नाम भी नया है तो मतलब भी फिर आपके लिए तो नया होगा। मतलब नया नहीं होगा, मतलब वो है जो आपको मालूम है। नासिक का मतलब होता है इबादत करने वाला। क्या मतलब होता है? इबादत करने वाला। नासिक का मतलब क्या होता है? इबादत करने वाला। जी। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम को नासिक क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कि अल्लाह ताला की तमाम मखलूकात में अल्लाह ताला की बंदगी करने वाले, अल्लाह तबारक व ताला की सबसे ज़्यादा इबादत करने वाले
हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला की सारी मखलूकात में रब तबारक व ताला की सबसे ज़्यादा पहचान रखने वाले, अल्लाह से डरने वाले, अल्लाह ताला की बंदगी और इबादत करने वाले हमारे नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, मुसलमानों पर जो नमाज फ़र्ज हुई मेराज की रात, प्यारे आका अलैहिस्सलाम को 5 नमाज़ों का तोहफ़ा दिया गया कि 5 नमाज़ें आपके लिए और आपकी उम्मत के लिए फ़र्ज़ करार दी गईं। आप अलैहिस्सलाम नमाज फ़र्ज़ होने से पहले भी नमाज अदा फरमाते थे। सुभान अल्लाह। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने पूरा रिसाला इस मौजू पर लिखा है कि मेराज की रात जो नमाज फ़र्ज़ हुई थी, इससे पहले भी आप अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम की तालीम और तरगीब पर सहाबा किराम नमाज पढ़ा करते थे। सुभान अल्लाह। बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने अभी ऐलान नबूवत नहीं फरमाया था, उससे पहले भी आप अलैहिस्सलाम गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते और वहाँ रब का जिक्र करते, रब तबारक व ताला की नेमतों में गौर फ़िक्र करते और वहाँ पर भी रब तबारक व ताला की इबादत किया करते थे। यानी वही नाजिल होने से पहले, आप अलैहिस्सलाम के ऐलान नबूवत फरमाने से पहले भी आप अलैहिस्सलाम के हालात अगर अहादीस मुबारका में पढ़े जाएँ तो हमें पता चलता है कि हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम रब को जानने वाले थे, रब की इबादत गारे हिरा में भी करते थे, नमाज फ़र्ज़ होने से पहले भी अदा फरमाते थे, फ़र्जियत के बाद भी। अच्छा बच्चों, नमाज जो फ़र्ज़ हुई कितनी नमाजें हैं? 5। लेकिन प्यारे आका अलैहिस्सलाम की स्पेशलिटी है कि आप अलैहिस्सलाम के लिए 6 नमाजें फ़र्ज़ हैं। बोलेंगे कैसे? मुसलमानों के लिए सबके लिए कितनी नमाजें फ़र्ज़ हैं? 5। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा। प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर इन 5 नमाजों के साथ साथ नमाज तहज्जुद भी फ़र्ज़ थी। सुभान अल्लाह। ये फ़र्ज़ नमाजें तो आप अलैहिस्सलाम अदा फरमाते, इसके साथ साथ आप अलैहिस्सलाम नफली इबादत भी किया करते थे। यानी मगरिब की नमाज के बाद भी नवाफिल अदा फरमाते, जिसको अव्वाबीन के नवाफिल कहा जाता है। फजर की नमाज के बाद जब सूरज तुलू हो जाता है, बुलंद हो जाता है, मकरूह वक्त ख़त्म हो जाता है, उस वक्त भी एक नमाज है जिसको कहा जाता है इशराक, और एक नमाज है नमाज चाश्त। तो इशराक और चाश्त आप अलैहिस्सलाम अदा फरमाया करते थे। रातों को जाग जाग कर रब की बारगाह में हाजिर होकर क़याम करते, नमाज पढ़ते, और इतना तवील क़याम होता। क़याम का मतलब बच्चों क्या होता है? नमाज में खड़े होना। तो आप अलैहिस्सलाम रातों को जाग कर इस तरह क़याम फरमाते कि बाज़ औक़ात आप अलैहिस्सलाम के प्यारे नूरानी कदमों में वरम आ जाता, सूझ जाते, और रब तबारक व ताला फिर कुरान मजीद की आयतें नाजिल फरमाता और प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर नमाज के मामले में तखफीफ का हुक्म आया कि आप अलैहिस्सलाम रात का कुछ हिस्सा नमाज अदा फरमाएं और कुछ हिस्सा आप आराम फरमाएं। बच्चों, इसी तरह आप देखें रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं। आप अलैहिस्सलाम रमज़ान के रोज़ों के अलावा भी दीगर महीनों में भी कसरत से रोज़े रखा करते थे। शाबानुल मुअज़्ज़म के हवाले से भी आता है कि आप अलैहिस्सलाम रोज़े रखा करते थे, हर पीर शरीफ का रोज़ा रखा करते थे, अपने ग़ुलामों को तरग़ीब दिलाते। अच्छा, रमज़ान में इबादत और रमज़ान के आखिरी अशरे का आप अलैहिस्सलाम खुसूसियत के साथ एतिकाफ़ फरमाते, यानी मस्जिद में ही ठहर जाते और रब तबारक व तआला की इबादत करते। तो चूँकि प्यारे आका अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा रब की इबादत करने वाले हैं, बल्कि आप अलैहिस्सलाम की तालीमात, आप अलैहिस्सलाम की तबलीग दीन के नतीजे में आज दुनिया में लाखों करोड़ों अरबों मुसलमान रब तबारक व ताला की इबादत करते हैं। आप अलैहिस्सलाम इबादत गुजार भी हैं और आबिदीन तैयार करने वाले भी हैं, इबादत करने वालों के सरदार भी हैं। इसलिए आप अलैहिस्सलाम का एक सिफाती नाम है नासिक, इबादत करने वाला। तो अल्लाह तबारक व ताला हमें भी इखलास और खुशी व खुजू के साथ अपनी इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारा ये पहला सेगमेंट अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब हम बढ़ेंगे अपने दूसरे मरहले की तरफ, जिसमें हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी के हालात, वाक़यात को जानने की कोशिश करते हैं। तो आज भी एक बड़ी प्यारी हदीस पाक, एक वाक़या आपके सामने बयान करूँगा, जिसके नतीजे में हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की एक अज़मत व शान का बयान भी सुनेंगे। तो बढ़ेंगे अपने दूसरे सेगमेंट की तरफ। नाम बताएंगे आप सब? जी, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के दूसरे सेगमेंट का नाम है ऐसे हैं हमारे प्यारे नबी। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, इस सेगमेंट में हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी के हालात, अहादीस मुबारका और रिवायात का खुलासा और बाज़ औक़ात रिवायात भी सुनते हैं। तो आज बच्चों आपके सामने एक मैं वाक़या बयान करूँगा, जिसमें हमारे नबी ज़ीशान सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इल्मे गैब का बयान है। तवज्जो से सुनते हैं,
چنانچہ حضرت سیدتنا انیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھے میرے والد صاحب نے بتایا، میں بیمار ہوا تو اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے، یعنی میری طبیعت پوچھنے کے لیے میرے پاس تشریف لائے۔ بندہ بیمار ہوتا ہے تو لوگ پوچھنے کے لیے آتے ہیں۔ تو آپ علیہ السلام کی شان کریمانہ ہے کہ سارے نبیوں کے سردار ہیں، ساری امت کے نبی ہیں، لیکن اپنے امتیوں کی عیادت کے لیے خود ان کے پاس تشریف لے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اچھا، ان کے والد فرماتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ السلام عیادت کے لیے تشریف لائے اور مجھے دیکھ کر فرمایا، تمہیں اس بیماری میں کچھ نہیں ہوگا، تمہیں اس بیماری میں کچھ بھی نہیں یعنی ہوگا۔ تم زندہ رہو گے۔ بچوں، کون کب وفات پائے گا، کون کب مرے گا، یہ رب تبارک و تعالیٰ اور اس کے بتائے بغیر کوئی جانتا نہیں ہے، لیکن پیارے آقا علیہ السلام کو رب نے ایسا علم عطا فرمایا ہے کہ آپ علیہ السلام نے ان سے بیان کر دیا کہ اس بیماری کی وجہ سے اس بیماری میں آپ فوت نہیں ہوں گے۔ تو یہ ایک خبر تھی۔ اس کے بعد ایک دوسری خبر بھی آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمائی، فرمایا کہ تمہیں اس بیماری میں کچھ نہیں ہوگا، یعنی تم زندہ رہو گے، لیکن اس وقت کیا ہوگا جب میں اس دنیا سے تشریف لے جاؤں گا اور تم میرے بعد لمبی زندگی گزار کر نابینا ہو جاؤ گے، یعنی آنکھ سے تمہیں کچھ دکھائی نہ دے گا۔ جو اس میں کتنی خبریں ہیں۔ ایک تو یہ فرمایا کہ اس بیماری میں آپ کا وصال نہیں ہوگا، پھر فرمایا کہ میرے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد بھی طویل عرصے تک آپ اس دنیا میں رہیں گے۔ تو آپ علیہ السلام کو یہ بھی معلوم ہے کہ میرے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد بھی یہ دنیا میں زندہ رہیں گے اور لمبی عمر پائیں گے، اور وصال سے پہلے کیا ہوگا آپ علیہ السلام نے فیوچر کی بات بتا دی اور غیب کی خبر دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ آپ نابینا ہو جائیں گے، یعنی آپ کے آنکھوں کی جو صلاحیت ہے دیکھنے کی وہ کیا ہو جائے گی؟ ختم۔ بچوں، کوئی بتا سکتا ہے کسی کے بارے میں؟ نہیں بتا سکتا۔ یہ پیارے آقا علیہ السلام کا علم غیب تھا۔ آگے سنتے ہیں۔ چنانچہ پیارے آقا علیہ السلام نے جب ان کو یہ ارشاد فرما دیا تو یہ سن کر انہوں نے عرض کی، یعنی حضرت انیسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد صاحب نے بارگاہ رسالت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں اس وقت ثواب کی نیت سے صبر کروں گا۔ یعنی رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ جو آزمائش آئے گی، میری بینائی چلی جائے گی، تو میں اس پر واویلا نہیں کروں گا، ناشکری نہیں کروں گا، بلکہ ثواب حاصل کرنے کے لیے اس مصیبت پر کیا کروں گا بچوں؟ صبر کروں گا۔ تو پیارے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اگر تم ایسا کرو گے، یعنی اس مصیبت پر صبر کرو گے، تو بغیر حساب کے جنت میں چلے جاؤ گے۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد ان کی بینائی جاتی رہی، یعنی آنکھوں سے انہیں کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ پھر ایک وقت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی آنکھیں روشن کر دیں، یعنی اب دوبارہ وہ دیکھنے لگے، اور پھر ان کا انتقال ہو گیا۔ تو پیارے بچوں، سے کیا پتہ چلا کہ ہمارے نبی کریم علیہ السلام اپنی امت کے ساتھ اتنے شفیق ہیں کہ انہیں کوئی مصیبت ہوتی ہے، وہ بیمار ہوتے ہیں، تو آپ علیہ السلام اپنے غلاموں، اپنے صحابہ کے پاس ان کی عیادت کرنے کے لیے جاتے تھے۔ تو ہمیں بھی پتہ چلے کہ کوئی مسلمان بیمار ہے، اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے، تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے اس کے پاس جا کر یا فون کے ذریعے کسی بھی طریقے سے اس کی ہمیں کیا کرنی چاہیے بچوں؟ عیادت کرنی چاہیے۔ عیادت کا مطلب ہے اس کی طبیعت کے بارے میں پوچھنا چاہیے، اس کو صبر کرنے کی، حوصلہ رکھنے کی تلقین کرنی چاہیے۔ اور ساتھ میں یہ بھی پتہ چلا کہ پیارے آقا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایسے علوم عطا فرمائے ہیں کہ کل کیا ہوگا، کون کب مرے گا، کس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، آپ علیہ السلام کو دنیا کی ابتدا، مخلوق کی ابتدا سے لے کر قیامت قائم ہونے تک، بلکہ قیامت کے بعد کے بھی بہت سارے معاملات کی رب تبارک و تعالیٰ نے خبر دے دی ہے، علم دے دیا ہے۔ تو پیارے آقا علیہ السلام جو ہو چکا ہے، جو ہوگا، سب جانتے ہیں۔ تو ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی۔ جی پیارے بچوں، یہ علم مصطفیٰ کی شان تھی۔ اب ہمارے اس پروگرام میں دوسرے سیگمنٹ کے بعد اور تیسرے سیگمنٹ سے پہلے وقت ہوا ہے اشعار کی صورت میں ذکر مصطفیٰ کو شامل کرنے کا۔ ہمارے ساتھ کڈز مدنی چینل کے بہت پیارے نعت خواں فداء الرحمان اتاری موجود ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ ہمیں یہ کون سا کلام کس طرح سناتے ہیں۔ جی فداء الرحمان بھائی، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ ماشاءاللہ، کیا سنانے جا رہے ہیں آپ؟ وہ جو چاہیں چاند کو توڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ ماشاءاللہ، پیارے آقا علیہ السلام کے علم کی شان بیان ہوئی، اب آپ علیہ السلام کے اختیارات کا، معجزات کا بیان ہوگا۔ بہت پیارا کلام ہے، تو چلیں
مل کے سنتے ہیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے اللہ مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے مد پر بنے ہمارا سرکار کا مدینہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے انہیں اختیار دیا گیا وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی چھپے آفتاب کو موڑ دے چھپے آفتاب کو موڑ دے چھپے آفتاب کو موڑ دے مولا علی نے باری مولا علی نے باری تیری عید پر نماز اور وہ بھی اثر سب سے جو اعلیٰ قدر کی ہے جو علی کی اثر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی جو علی کی اثر قضا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی تو وہ وقت پر ہی ادا ہوئی چھپے آفتاب کو موڑ دے چھپے آفتاب کو موڑ دے انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے لکھو نازش ان کا یہ معجزہ کہ کسی کی آنکھ نکل گئی لکھو نازش ان کا یہ معجزہ کہ کسی کی آنکھ نکل گئی
نکل گئی وہ لو آب پاک سے جوڑ دے وہ لو آب پاک سے جوڑ دے انہیں اختیار دیا گیا انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے جہاد کو توڑ دے انہیں اختیار دیا گیا وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے ماشاءاللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی معجزات کا ذکر اس کلام میں تھا جو ہمارے فدا الرحمان بھائی نے پڑھا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ان کو جزا عطا فرمائے. کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب ہم اپنے اس پروگرام سچی باتیں کے تیسرے اور لاسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے جس میں ہم سوالات و جوابات کا سلسلہ کریں گے. یہاں موجود پیارے پیارے بچوں سے سوالات ہوں گے، ان کو آپشنز بھی دیے جائیں گے اور دیکھتے ہیں کہ یہ ان سوالات کا کس انداز میں جواب دیتے ہیں. تو بچوں آپ لوگ تیار ہیں؟ جی تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کی تیسرے اور لاسٹ سیگمنٹ کا نام ہے میرے پیارے نبی. سچی باتیں سچی باتیں. جی میرے پیارے نبی. سیدھی جانب سے ابتدا کریں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں عمر بھائی. کیسے عمر بھائی، ٹھیک ہیں آپ؟ جی ماشاءاللہ. عمر بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ سے سوال کروں گا. سوال یہ ہے کہ ہجرت فرمانے سے پہلے اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی کس زوجہ کا انتقال مکہ شریف میں ہوا؟ 3 آپشن بیان کروں گا، آپ نے ایک آپشن جواب کے طور پر بیان کرنا ہوگا. نمبر 1 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، نمبر 2 حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور نمبر 3 حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا. حضرت خدیجہ. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور ان کا جواب درست ہے. جی شہباز بھائی. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج کی تصدیق سب سے پہلے کس صحابی نے کی؟ نمبر 1 حضرت ابو ہریرہ نے، نمبر 2 حضرت ابو بکر صدیق نے، اور نمبر 3 حضرت عبداللہ نے. حضرت ابو بکر صدیق. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور ان کا جواب درست ہے. جی عمر بھائی. شہباز بھائی کے بھائی عمر بھائی، آج ماشاءاللہ ہمارے پاس اس پروگرام میں 2 عمر موجود ہیں. عمرین. عمرین کا مطلب کیا ہوگا؟ 2 عمر. جی چھوٹے والے عمر بھائی، شہباز بھائی کے بھائی عمر بھائی. جی آپ سے سوال یہ ہے، تھوڑا سا سوال مشکل ہے، سوچنا پڑے گا آپ کو. سوال یہ ہے کہ فتح مکہ کے دن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو کعبہ شریف کی چابی عطا فرمائی تھی؟ صحابی کا نام بتانا ہے. نمبر 1 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، نمبر 2 حضرت عباس رضی اللہ عنہ، اور نمبر 3 حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ. حضرت عثمان بن طلحہ. اور ان کا جواب درست ہے. حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فتح مکہ کے دن خانہ کعبہ کی چابی عطا فرمائی. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں عبد الرحمان بھائی، جو کہ ہمارے شہباز بھائی، ہمارے عمر بھائی کے چھوٹے بھائی ہیں، دوسری کلاس میں پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. جی عبد الرحمان بھائی آپ سے سوال ہے کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کس نواسی کو اپنے مبارک کندھوں پر اٹھاتے اور ان سے محبت فرماتے تھے؟ وہ نواسی کون تھیں؟ نمبر 1 حضرت امامہ رضی اللہ عنہا، نمبر 2 حضرت بریرہ رضی اللہ عنہا، اور نمبر 3 حضرت زینب رضی اللہ عنہا. حضرت امامہ. سبحان اللہ. تو آپ نے کیسے جواب دیا؟ سوچ سمجھ کے یا اندھیرے میں تیر مارا؟ جلدی سے بتائیں. سوچ سمجھ کے جواب دیا، اور ان کی سوچ سمجھ کے نتیجے میں جواب ان کا ہو گیا ہے درست. سبحان اللہ. جی فدا الرحمان بھائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابھی نعت تو انہوں نے سنائی تھی، دیکھتے ہیں ہمارے سوال کا بھی جواب دیتے ہیں یا نہیں دیتے. تیار ہیں آپ؟ جی آپ سے سوال یہ ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کے بارے میں فرمایا کہ اس کے قدموں تلے جنت ہے؟ نمبر 1 بہن کے بارے میں، نمبر 2 بیٹی کے بارے میں، اور نمبر 3 ماں کے بارے میں. ماں کے بارے میں. ماں کے بارے میں، اور ان کا جواب درست ہے. لیکن بچوں ماں کے قدموں تلے جنت ہے، لیکن باپ کے لیے بھی آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ باپ جو ہے یہ جنت کے دروازوں میں سے بیچ کا دروازہ ہے.
جی ہمارے عمر بھائی آپ سے سوال ہوگا، فتح مکہ کے موقع پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کس صحابی کو مکہ شریف کا گورنر بنایا تھا؟ نمبر 1 حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، نمبر 2 حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو، اور نمبر 3 حضرت عتاب بن اسید رضی اللہ عنہ کو۔ حضرت عتاب بن اسید۔ اور ان کا جواب درست ہے۔ جی شہباز بھائی، جی سوال آپ سے یہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مزار شریف کے ساتھ کن 2 صحابہ کرام کے مزار ہیں گنبد خضرا کے نیچے؟ وہ 2 صحابی کون سے ہیں؟ نمبر 1 حضرت عثمان اور حضرت علی، دوسرا آپشن ہے حضرت ابو ہریرہ اور حضرت امام حسن، اور تیسرا آپشن ہے حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر۔ حضرت صدیق اور حضرت عمر۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں کے مزارات ہیں اور ان کا جواب درست ہے۔ کڈز مدنی چل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں مزید سچی سچی اچھی باتیں لے کر حاضر ہوں گے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ سچی باتیں، سچی باتیں، سچی میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا